अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल द प्योर लव स्टोरीज़। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो चलिए सुनते हैं कहानी अनकही मोहब्बत की एपिसोड 54। सीधा स्टोरी शुरू करते हैं। जब मायशा की मॉम मायशा की सर पे हाथ सहलाने लगते हैं, करीब 1-2 मिनट बाद एकदम से मायशा एकदम से उठती है और देखती है अपने सामने अपनी मॉम को। तो एकदम से उठती है मॉम, क्योंकि मायशा जब उठती है ना, उसे ऐसा लगता है कि उसका सर थोड़ा भारी है, तो अपने सर पकड़ के एकदम से बोलती कि मॉम आप यहाँ इतनी सुबह? तभी उसकी मॉम बोलती कि हाँ बेटा, वो बस तुम्हें देखना था कि तुम ठीक हो या नहीं। तो एकदम से बोलती मम्मा मैं ठीक हूँ। क्यों, क्या हुआ? ये आपकी आँखों को क्या हुआ? इतनी स्वेलिंग क्यों है आँखों में? क्या हुआ मम्मा? आप ठीक हो? तभी वो एकदम से उठती है, अपनी मम्मा को हाथ पकड़ती है, हाथ देखती है, पल्स रेट देखती है, फिर जो है फॉरहेड पे हाथ रखती है कि कहीं फीवर तो नहीं है। तो एकदम एकदम से बोलती क्या हुआ, क्या है मम्मा आपको? आपकी ये हालत क्यों है? घर मायशा को इतनी मायशा की इतनी केयरिंग देख के उसकी मॉम की आंखें भर आती है। तभी एकदम से मायशा बोलती कि आप रो क्यों रही हो? ये क्या हुआ, क्या है? शिहाब ठीक है ना? तो एकदम से बोलती बेटा शिहाब ठीक है, तुम बताओ क्या तुम ठीक हो? तो मायशा बोलती कि मम्मा ये क्या बात हुई? मैं सच में ठीक हूँ। आप रोए किस लिए, ये तो बताओ। तो वो एकदम से बोलती क्यों रोई? तभी एकदम से वो जो है उठती है और साइड में बैठती है, जो काउच है उसमें बैठती है। तो मायशा जो है उनके साइड में जाके बैठती है। तभी एकदम से उसकी मॉम बोलती है कि तुम मेरे पास मत आओ बेटा, तुम मेरे पास मत आओ। मैं ना, और आज से ना तुम मुझे मम्मी कहना भी छोड़ दो। जब एकदम से ये बोलती है तो पंखुड़ी मायशा ये एकदम शॉक हो जाते हैं, एकदम उनकी तरफ देखने लगते हैं। मायशा एकदम से बोलती माँ मम्मा क्या बोल रही हो आप? ये क्या बात हुई? आप मेरी मम्मा हो, मैं आपको मॉम क्यों ना बुलाऊं? ये क्या बोल रही हो आप? ठीक है ना तबीयत आपकी? तभी उसकी मॉम बोलती कि सही तो बोला बेटा, मैं तुम्हारी माँ कहने की लायक नहीं हूँ। तभी मायशा बोलती कि मॉम आप क्या बोल रही हो? मैं कुछ समझ नहीं पा रही हूँ, हुआ क्या है ये तो बताओ। तभी उसकी मॉम एकदम से बोलती अच्छा हुआ क्या है? तुम्हें नहीं पता क्या हुआ तुम्हारे साथ? इतनी सालों से तुम्हारे साथ इतना कुछ हुआ, तुमने मुझे एक बार भी नहीं बताया। क्या मैं उस लायक नहीं थी बेटा तुम्हारे लिए? क्या मैं अपनी बेटी की बातें नहीं सुन सकती थी? आज इतने साल बाद आखिर मुझे पता चला कि मैं जिस इंसान को ये समझ ये सोच के शादी की कि अगर इससे शादी करूं तो शायद मेरी बेटी का फिर से बाप का प्यार मिल जाए। तभी जब एकदम से ये बोलती है तो मायशा पहले शॉक होती है और चुप हो जाती है एकदम। उसकी मुंह से कोई भी आवाज़ नहीं निकालती। तभी उसकी मॉम एकदम से बोलती देखा, जब बात बोली तो चुप हो गई फिर से। क्यों बेटा, क्या तुम्हारी मॉम होने की इतनी भी मुझे हक नहीं है कि तुम्हारे साथ जिस किसी ने भी जो भी किया हो जानने का मेरा कोई हक नहीं बनता? क्या मैं उस लायक भी नहीं हूँ? भले ही मैं जितना बिजी रहती थी, जितना भी काम करती थी वो अलग बात है, लेकिन मेरी बेटी के लिए मेरे पास तो समय था ना। क्या तुम मुझे एक बार भी बता नहीं सकती थी? अगर तुम मुझे बताती तो क्या मैं नहीं सुनती?
اب جا کے پتہ ہے آج مجھے نا اتنا، کیا بولوں میں، تمہارے پاپا تمہارے پاپا کا جب ندھن ہوا تھا تب بھی مجھے اتنا اکیلا محسوس نہیں ہوا جتنا آج مجھے ہو رہی ہے. میری بیٹی کے ساتھ اتنا کچھ ہو گیا اور مجھے نہیں پتا. میں اس کی ماں ہوں. کیسی ماں ہوں میں؟ ایسی ماں ہونے سے تو بچہ تبھی ایک دم سے مائشہ جو ہے اپنی موم کے منہ پہ ہاتھ رکھ دیتے اور بولتے کہ کیا بول رہی ہو آپ ممی، یہ کیا بول رہی ہو، کس نے کہا آپ کو میرے ساتھ کچھ ہوا ہے؟ تبھی ایک دم سے بولتے اچھا کس نے کہا. تبھی ایک دم سے جو مائشہ کی موم ہے وہ پنکھوری کو بولتی تمہارا فون دے دو. تو پنکھوری ایک دم سے بولتے ممی پلیز رہنے دو نا. تبھی ایک دم سے بولتے پنکھوری پلیز. تو پنکھوری دیکھتی کہ مائشہ کی موم کی الگ ہی جو ہے ان کا ہوتی ہے، تو وہ جلدی سے بھاگتی ہے اور اپنا فون لاتی ہے اور ان کے پاس دیتی ہے. وہ ایک دم سے بولتی کہ وہی ویڈیو جو تمہاری میم نے تمہیں بھیجا ہے. تو پھر سے وہ دیکھنے لگتے ہیں ان کو. تو پھر سے بولتی کہ پنکھوری میں نے جو کہا وہ کرو. آج اگر اسے میں سامنا سامنی بات نہیں کروں گی نا تو پھر سے جو ہے باتیں چھپانے لگے گی. اور اس چیز کا اس سے روبرو کرانا ضروری ہے بیٹا. اگر ضروری نہیں ہوتا نا تو میں کبھی نہیں بات کرتی. مجھے وہ کرنے دو جو میں کر رہی ہوں، اور یہ سب تمہاری میم نے ہی بولا ہے. تو ایک دم سے پنکھوری جو ہے وہ ویڈیو آن کر کے دیتی ہے. تو جب ایک دم سے مائشہ وہ ویڈیو دیکھتی ہے تو بھائی اس کی حالت تو ایک دم، مطلب کیا بولے کہ کاٹو تو خون نہیں جیسا ہوتا ہے نا ویسا ہو جاتا ہے. وہ ایک ٹک جو ہے اس فون کی طرف دیکھنے لگتے. تبھی اس کی موم ایک دم سے بولتی کہ دیکھ لیا یہ سب کتنے سال سے چھپا کے رکھے ہو تم نے. کبھی ایک بار بولنے کی ضرورت نہیں سمجھی کہ اپنی موم سے ایک بار تو بول دے. ارے ایک بار تو بول لیتے، کم سے کم کوئی ہنٹ دے دیتے مجھے، میں سمجھ جاتی. لیکن تم تو مجھے اس لائق بھی نہیں سمجھے ہو. تو تم نا آج سے مجھے ماں کہہ کر مت بلاؤ، کیونکہ میں اس لائق نہیں ہوں بیٹا. میں تمہاری ماں کہنے کی لائق نہیں ہوں. تبھی ایک دم سے مائشہ کی آنکھوں میں سے آنسو آنے لگتے. اس کی آنکھیں لال ہو جاتی ہیں. وہ اپنی موم کو ایک دم سے ہگ کر کے اتنا رونے لگتے کہ ساتھ میں کھڑی ہوئی اس پنکھوری کی آنکھ سے بھی ایک ٹک آنسو گر رہے تھے. مائشہ اس کی موم کو گلے لگا کے بہت زیادہ روتی ہے. پھر وہ سائڈ میں ہوتی ہے اور اپنی موم کی پیر پکڑ کے ایک دم سے ہگ کر کے ویسے ہی وہ لیٹے ہوئے ایک دم سے بولتی ایسا مت بولو ماں، میری زندگی میں صرف آپ ہی تو ہو اور اب شہاب ہے. اگر آپ یہ بولو کہ تو میں جیتی جی مر جاؤں گی ماں. میں جیسے بھی ہوں جی تو رہی ہوں نا. ایسے مت بولو کہ مجھے ماں کبھی مت بولنا، ایسے تو مت بولو ماں، کیونکہ آپ کی وجہ سے تو میں زندہ ہوں اب تک، ورنہ کب کی. تبھی ایک دم سے پنکھوری بولتی کہ کیا بول رہی ہو آپ، سوچ سمجھ کے بولو یہ کیا بات ہوئی. تو مائشہ چپ ہو جاتی ہے اور پھر سے بولنے لگتی ہوں ممی مجھے معاف کر دو نا. میں اس وقت نا بہت بار بولنے کی کوشش کی تھی آپ کو، لیکن وہ انسان نے نا مجھے کہا کہ میں اگر، تبھی چپ ہو جاتی ہے. تبھی اس کی موم بولتی ہے بیٹا تم مجھے سب کچھ ٹھیک سے بتاؤ نا، کیونکہ تم اس حالت میں بتایا تو ہے لیکن وہ چیز کلیئر نہیں ہے. کیا تم ابھی اپنی موم سے یہ چیز شیئر کرنا چاہو گی؟
कम से कम इस लायक तो बनाओ कि मैं कह सकूं कि हाँ मैं तुम्हारी माँ हूँ। तभी वो एकदम से अपनी माँ के पैर को पकड़ के वैसे ही बैठी रहती है, उनके लैप में अपना सर रख के वो फूट फूट के एकदम बच्चे की तरह रो रही थी और बता रही थी कि एक रात ऐसा हुआ था कि मैं सो गई थी, वो इंसान एकदम से नशे में धुत आके मेरे रूम में दरवाज़ा एकदम से लॉक कर दिया। तो दरवाज़ा जब लॉक किया, मैं एकदम से उठ गई तो देखा वो इंसान सामने खड़ा है। मम्मा ने बहुत कोशिश की बचने की, मैंने उस इंसान की हाथों में काटा भी, लेकिन वो इंसान पता नहीं उसमें क्या है बनियत आ गया था उस वक्त। तभी उसकी माँ बोलती कि बेटा आगे बताओ। तो आगे क्या बताती है, वो एकदम से बोलते मम्मा उसने मेरी चंद समय में मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी उस इंसान ने। जैसा भी हो, मैं पापा नहीं मानती थी उसको, लेकिन पता है ये समझती थी कि वो इंसान आपका पति है, जैसा भी है आपका पति है, आपका ध्यान रखेगा। क्योंकि उस वक्त ना मम्मा, मैं जब जहाँ तक, क्योंकि पापा के मरने के बाद ना मैंने लोगों की तरह तरीके की जो बातें सुनी है आपके लिए। कम उम्र में अपनी पति को खा गई, एक बेटी है, अब क्या करेगी, ये वो वगैरह वगैरह। मेरा ना मुझे बहुत बुरा लगता था कि लोग ऐसे कैसे हो सकते हैं। तभी जब आपकी शादी हुई तो मुझे लगा शायद लोग आप कुछ बोलेगा नहीं, जैसा भी हो आपका पति हो। लेकिन दिन पे दिन उस इंसान का बर्ताव जो है चेंज होने लगा। नशे में आके आपको जिस तरह से टॉर्चर करता था मम्मा, मैं हर रोज़ देखती थी ऐसा, और रोती थी अकेले में ही, क्योंकि मुझे पता था कि आप मुझे उस चीज़ से फेस नहीं कराना चाहती हो। तभी तो खुद अकेले छुप छुप कर रोती थी ना मम्मा। तो जब एकदम से ये बोलती है तो उसकी मॉम उसकी फेस की तरफ देखती है। इधर साइड पे खड़ी होके अब भी पंखुड़ी की आंखों से आंसू गिर रहे थे। फिर से मायशा बोलने लगती है कि मैं, पता है, मैंने उस इंसान को बहुत बार बोला भी है कि आप मम्मी के साथ ऐसा कुछ मत करो, मम्मी को मारो मत, आपको क्या चाहिए, पैसे चाहिए, मैं दूंगी ना पैसे, मम्मी को छोड़ दो, मम्मी को मत मारो। लेकिन इस इंसान में कुछ बदलाव से नहीं आई। वो हर रोज़ नशे में धुत होके आके आपको मारता था, और उस नशे की हालत में मेरे साथ बदतमीजी भी करता था। जब उस रात उसने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दिया था, मैं जैसे तैसे घर से भाग गई, और पूरे रास्ते जब तक मैं भागी थी मेरी आंखों से आंसू गिर रहे थे। उस वक्त मुझे लगा कि मेरी ज़िंदगी तो बर्बाद हो गई। मैं किसको क्या कहूँ, कैसे समझाऊँ। वो जो समाज है वो सीधी उंगली तो मुझ पे करेगी या मेरी मॉम पे, तो बात करूँ तो किससे करूँ। पता है मम्मा, मैंने सोचा था कि शायद मेरा जिंदा रहना गलत है। मैं कोशिश भी की थी, मुझे लगा था कि अब जिंदा रहने का कोई वजह तो नहीं है ना, क्योंकि अपने सम्मान को जो मैं वो बचा नहीं पाई। लेकिन जब मैं मरने जा रही थी तभी एकदम से मुझे आपका ख्याल आया कि उस इंसान के हवाले में आपको थोड़ी ना छोड़ सकती हूँ। अगर मेरे होते हुए भी उस इंसान ने आपको इतना टॉर्चर किया तो मेरे ना होते, जब मैं नहीं रहूँगी तब आपका क्या होगा।
یہ سوچ کر میری اندر سے جو ہے ایک دم سے سب کچھ پتہ نہیں، ایک عجیب سا احساس ہوا کہ میں اس جگہ سے پھر سے گھر کی طرف مڑ گئی۔ میں وہ رات ایک دم نہیں سو پائی مما، مجھے درد بھی ہو رہا تھا۔ تبھی اس کی موم ایک دم سے اس کو اپنی اس طرف کھینچتی اور اسے ہگ کرتی ہے اور اس کی سر پہ سہلانے لگتی ہے، تو عائشہ پھر سے بولنے لگتا ہے۔ میں نے سوچا تھا کہ میں آپ کو بول دوں گی، لیکن وہ انسان جب اس کا نشہ کٹا تو وہ ایک دم سے آتا ہے اور بولتا ہے کہ اگر میں یہ چیز کسی کو بتاؤں گی تو وہ آپ کو ساتھ جو کرے گا بہت برا کرے گا کہ شاید میں آپ کو بچا نہ پاؤں۔ اس نے کہا کہ وہ نشے میں تھا، اس کو کچھ پتا نہیں ہے، لیکن آگے سے ایسا کچھ نہیں ہوگا، میں اس بارے میں کسی کو نہ بتاؤں۔ ممی میں بہت سوچی اس بارے میں، میں نہیں بتا پائی آپ کو، اور بھی بہت سارے ریزن ہیں جو میں نہیں بتا پائی آپ کو۔ آپ تو پہلے سے اتنا تکلیف میں تھی، میری وجہ سے کیسے تکلیف دیتی آپ کو؟ جیسے جیسے میں نے خود کو سنبھالا، خود کو سمجھایا، وہ انسان جیسے مجھے کہا تھا کہ وہ کبھی یہ چیز دہرائے گا، لیکن مما پتہ ہے وہ جب بھی نشے کر آتا تھا میرے ساتھ بدتمیزی وہ ہر روز کرنے کی کوشش تو کرتا تھا، لیکن میں جو ہے وہ جیسے تیسے کر کے خود کو سنبھال کے وہاں سے بھاگ جاتی تھی۔ سب کچھ تو سہتا گئی میں، لیکن ایک وقت ایسا آیا جو پتہ ہے میرے پاس میں نہیں تھا مما۔ جب آپ پریگننٹ تھی، اس نے آپ کے ساتھ جس طرح سے برتاؤ کیا، میں خود کو سنبھال نہیں پایا۔ پہلی بار میں اس انسان کے اوپر ہاتھ اٹھائی تھی، پھر میں آپ کو سمجھایا کہ اس انسان کے ساتھ شادی کے بندھن میں رہنا آپ کے لیے صحیح نہیں ہے۔ تبھی ایک دم سے اس کی ماں بولتی، بیٹا تمہاری ایک بار بولنے سے میں سمجھ گئی تھی نا، تمہاری بات سن کر میں نے الگ ہو گئی نا اس انسان تو اس بارے میں بھی ایک بار بتا دیتی اپنی ماں کو، ایک بار بتا دیتی نا۔ تو وہ ایک دم سے اپنی ماں کو پھر سے ہگ کر کے اور زیادہ رونے لگتے ہیں۔ ادھر جو پنکھوری، اس کی حالت تو اتنی خراب ہوتی ہے کہ وہ اس کی آنکھیں ایک دم لال ہو جاتی ہے، اور ایک ٹک جس زمین پہ دکھ رہی تھی اور اس کی آنکھوں سے ایک ٹک آنسو گر رہے تھے، وہ نہ کچھ ہل بھی نہیں رہی تھی، وہ صرف کھڑی تھی اور معائشہ کی باتیں سن رہی تھی۔ تبھی ایک دم سے معائشہ کی ماں معائشہ کو بولتی کہ بیٹا تم نے جو کیا نا بہت غلط کیا، اپنی موم کو بتانی چاہیے تھی۔ بیٹا میں نے تو اس انسان کے ساتھ تمہارے لیے سوچ کے شادی کی تھی، ورنہ میں نہیں کرتا نا۔ مجھے لگا میری بیٹی اکیلی پڑ گئی ہے، اسے ایک باپ کا پیار مل جائے گا، کوئی یہ نہیں بولے گا کہ تمہارا پاپا کہاں ہے یہ وہ۔ اگر مجھے پتا ہوتا ہے کہ اس انسان میں حیوانیت آ جائے گی یا اس کا یہ برتاؤ باہر آئے گا، میں کبھی نہیں کرتی نا بیٹا۔ تو بھی ایک دم سے معائشہ ایک دم بولتی کہ ماما چھوڑو نا اس باتوں کو، بتا دیا نا، اب جو ہوا سو ہوا، وہ دن میں کب کی چھوڑ کے آئی ہوں۔ تبھی ایک دم سے اس کی ماں بولتی بالکل نہیں، وہ دن تم نے کبھی چھوڑا ہی نہیں ہے، وہ اب بھی تمہارے دل میں گہری چوٹ کی طرح جو ہے ابھی تک وہ زخم
तुम अपने दिल में रख कर बैठी हो। तो मायशा चुप हो जाती। तभी एकदम से उसकी मॉम बोलती है, बेटा ठीक है। तो एकदम से उसको अपनी साइड से थोड़ा साइड कर दिया और सामने देखती है कि पंखुड़ी पे उनकी नज़र जाती है कि वो सर झुकाए, उसकी आंखों से एक टक जो आंसू गिर रहे थे ज़मीन पे। मायशा की भी नज़र एकदम से जाती है, लेकिन मायशा क्या करे, उसका खुद की हालत ख़राब है। इतनी साल से जो वो छुपाते आ रही है, आप एकदम से जब उसकी मॉम ने एकदम से उसको पूछा तो उस क्या जवाब देती वो, लेकिन वो दे तो दी। वो इस चीज़ को पता नहीं कैसे उसने सामना किया। हेड्स ऑफ मायशा। खैर एकदम से मायशा की नज़र भी पंखुड़ी की तरफ जाती है तो देखती है कि जो पंखुड़ी वो बेसुध होके खड़ी है, सिर्फ एक टक ज़मीन की तरफ देख रही थी। उसकी आंखों से एक टक आंसू गिर रहे थे, वो कुछ हलचल भी नहीं करती। तभी एकदम से पंखु जो मायशा की मॉम है वो उठती है, एकदम से पंखुड़ी के पास जाती, उसके शोल्डर पे टैप करती, उसका हाथ पकड़ती। जैसे ही हाथ पकड़ती एकदम पंखुड़ी जो है जो ज़मीन पे अपनी नींव में आके बैठ जाती है और इतनी ज़ोर जोर से रोने लगती है कि उसका रोना देख के मायशा एकदम से घबरा जाती है। मायशा की मॉम जल्दी से ज़मीन में बैठ के उसे अपने सीने से लगा लेती है और बोलती कि बेटा इतना मत रो, अपनी हालत तो देखो बेटा, इतना मत रो, खुद को संभालो बेटा, मेरा खुद का हालत ख़राब है, मैं कैसे तुम्हें संभालूंगी। वो इतनी ज़्यादा रोती है, मायशा उसका रोना बर्दाश्त नहीं कर पाती। वो एकदम से आती है और एकदम दोनों के सामने बैठ जाती है और बोलती कि ये आप रो क्यों रही हो, ये रोना बंद कर दो, मुझे ये रोना बर्दाश्त नहीं हो रहा है। तभी एकदम पंखुड़ी उसकी तरफ देखती है और एक टक देखने लगती है तो एकदम से पंखुड़ी जो है अपनी सासू मॉम से थोड़ा सा साइड होती है, एकदम से मायशा के पास जाके उसके पैर पकड़ लेती है और एकदम से बोलते मुझे माफ़ कर दो, मैं तुमको समझी ही नहीं, मैं तुमको फोर्स किया ना मेरे साथ शादी करने के लिए, मुझे माफ़ कर दो, मैं सच में बोल रही हूँ कि मैं बिल्कुल नहीं, मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि ऐसा कुछ होगा। तभी एकदम से जो मायशा है वो एकदम से जल्दी से उसकी हाथ को अपनी पैर से हटाती है और बोलती कि क्या कर रही हो आप। तो पंखुड़ी बोलती मुझे माफ़ कर दो, मैं मुझे नहीं पता था ये सब कुछ, मैंने कहीं ना कहीं एक तरीके से तो ये फोर्सफुली तुमको मुझसे शादी करनी पड़ी ना। तभी मायशा एकदम से बोलती कि ये क्या बोल रहे हो आप, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा मत सोचो। तो बोलती कि नहीं पर ये सही नहीं हुआ ना तुम्हारे साथ, मैंने गलती की ना, मैं प्यार करती थी पर करती हूँ वो अलग बात है, पर मैं तुम्हें फोर्स थोड़ी ना कर सकती हूँ। उसकी आंखों से बस आंसू गिर रहे थे, मायशा को ये बर्दाश्त बिल्कुल भी नहीं हो रहे थे। तो एकदम से वो पंखुड़ी को अपने सीने से लगा लेती है और बोलती कि रिलैक्स, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप थोड़ा नॉर्मल हो जाइए। वो सिचुएशन ऐसी थी, आपने कुछ गलत नहीं किया और ये शादी मैंने फोर्सफुली नहीं की। तुम जब एकदम से पंखुड़ी को मायशा गले लगाती तो मायशा भी उसे बहुत ज़्यादा हक करती है और उस फूट फूट के बच्चों की तरह रोने लगती है।
तभी मायशा की मॉम जो है वो एकदम से आती है, वो दोनों को ही एकदम से हक कर लेती है। ये तीनों एक दूसरे को गले लगा के जो है एकदम से रोने लगते हैं। कुछ देर बाद मायशा की मॉम थोड़ी सी जो है अपनी होश में आती है, बोलती कि बहुत हुआ ये रोना धोना, अब ये मत रो। पंखू जी बेटा संभालो खुद को, जाओ फ्रेश होके आओ, नीचे आ जाओ, मैं इंतज़ार कर रही हूँ। ये बोल के एकदम से चली जाती है। इधर पंखुड़ी जो है वो चुप होने का नाम ही नहीं ले रही। मायशा उसे संभालने की हर तरीके से कोशिश कर रही थी, लेकिन पंखुड़ी जो हो सिसक सिसक के रोने लगती है। तभी एकदम से मायशा थोड़ी सी पीछे होती है। वो पहले एकदम से जो पंखुड़ी की आंखों से आंसू जो है, आंसू के बूंद जो उसके गालों में थे वो देखते तो मायशा जो है पहले उसकी फोrehead पे किस करती है। फिर वो जो उसकी आंखों से आंसू जो गिर रहे थे उस आंसू में वो आंसू एकदम से पी जाती है और उसकी चीक्स पे किस करते हैं। ऐसे दूसरे साइड पे भी करती है। जब एकदम से किस करती है तो पंखुड़ी की वो जो सिसकना वो बंद हो जाती है। वो एकटक सारी पंखुड़ी का जो रोना है वो बंद हो जाती है। तो वो एकटक मायशा की तरफ देखने लगती है। तो मायशा बोलते है कि ये आँखें नशीली आँखों जैसा है, इनमें आंसू बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, ऐसे मत रो आप। तो पंखुड़ी क्या ही बोले, वो चुपचाप बस एक टक मायशा की आंखों में देख रही थी। तभी मायशा एकदम से जो है एकदम से थोड़ा सा झुकती है और उसकी होठों को चूम लेती है। जब एकदम से ये करती है मायशा तो पंखुड़ी एकदम शॉक हो जाती है। फिर मायशा जो है उसको एकदम से गले से लगा लेती है। बस थोड़ी देर करीब 5 मिनट तक किसी से कुछ कहते नहीं है, बस एक दूसरे को गले लगा के रखते हैं। तभी नीचे से आवाज़ आती है कि पंखुड़ी मायशा जल्दी आ जाओ यार। तो एकदम से पंखुड़ी थोड़ी सी साइड हो जाती है। तो मायशा बोलती कि मैं फ्रेश होके जाती हूँ, आप जल्दी से फ्रेश होके आ जाना। तो मायशा वॉशरूम जाती है, फ्रेश होती है और नीचे जाती है। इधर पंखुड़ी जो है वो उठती है, खुद को संभालती है और जाके फ्रेश होती है, शावर लेती है। शावर लेते वक्त उसको सिर्फ वही चीज़ें बार बार उसके दिमाग में पिंच कर रहा था, उस इंसान के बारे में। उसे इतना ज़्यादा गुस्सा आता है कि वो ना कुछ कर पा रही है, ना उस इंसान को का कोई पता उसके पास था। वो इतना उसे वो गुस्सा इतना ज़्यादा होता है कि एकदम से वो वॉशरूम की दीवार पे अपनी हाथ एकदम से मारती है, जिससे उसकी हाथ की एक उंगलियों थोड़ा सा छिल भी जाती है। फिर जैसे तैसे वो फ्रेश होती है, फिर वो नीचे जाती है, जो नीचे जाके टेबल पे एकदम से बैठ जाती है। उसका ध्यान कहीं और बिल्कुल नहीं थी, वो सिर्फ खाने की तरफ एक टक देखने लगती है। एकदम से पलक भी देखती है, मायशा भी देखती है कि इनका अलग ही जो है। तभी एकदम से पलक उसके साइड पे ही बैठी थी, एकदम से बोलती कि क्या हुआ, सब कुछ ठीक है। तो वो कुछ डिटेल नहीं बोलती, वो बोलती ठीक है। तो पलक थोड़ी बहुत समझ जाती है, वो बोलती कि देख इतना गुस्सा मत कर। मैं जब पंखुड़ी वो कुछ जवाब जो है उसे नहीं देती। इधर मायशा भी देखती तो मायशा की नज़र भी एकदम से उसकी हाथ पे जाती है, जो हाथ वो छिल गया था। तो थोड़ा थोड़ा हल्का सा ब्लीड भी
آئے ہوئے تھے، تو ایک دم سے جب دیکھتی ہے تو ایک دم سے وہ، کیونکہ وہ دوسری سائڈ پہ تھی پنکھوری کی، تو ایک دم سے وہ ہاتھ پکڑ بولتی یہاں پہ کیا ہوا؟ تو سب لوگ ایک دم سے اس طرف دیکھنے لگتے، تو پلک بھی دیکھتی ہے، تو پلک بھی بولتی کہ یہ کیا ہوا؟ ماشا پنکھوری جو ہے کوئی جواب ہی نہیں دیتی، وہ بس اپنا کھانا کھانے لگتے ہیں۔ پلک سمجھ جاتی ہے تو وہ کچھ نہیں کہتی، وہ مائشہ کو اشارہ کرتی کہ اسے اب تھوڑی دیر کے لیے اکیلے چھوڑ دو۔ یہ لوگ سارے بریک فاسٹ کرتے ہیں۔ جو عبیر ہے وہ ایک دم سے مائشہ کو بولتی کہ آفس جانا ہے یا، تو وہ ایک دم سے بولتی کہ نہیں بھائی جانا ہے آفس، میں ریڈی ہوں، آپ تو بولتی کہ میں بھی ریڈی ہوں۔ تو یہ دونوں جو ہے آفس جانے کے لیے نکل رہے تھے، تبھی ایک دم سے مائشہ جو ہے وہ اپنی موم کے پاس آتے، ان کو ایک بہت ٹائٹلی ہگ کرتے اور بولتے کہ اپنا دھیان رکھنا اور ان کا بھی۔ تو مائشہ کی موم تو سمجھ گئی تھی، تو وہ اس کے سر پہ ہاتھ سہلا کے بولتی بیٹا تم بھی اپنا دھیان رکھنا۔ یہ بول کے جو ہے مائشہ جو ہے عبیر کے ساتھ نکل جاتی ہے۔ ادھر مائشہ کی موم جو ہے ایک دم سے آتے ہیں پنکھوری کے پاس اور اس کے سر پہ ہاتھ رکھتے اور بولتے کہ کیا ہوا بیٹا، اتنی چپ؟ یہ جو جوالا مکھی تم اپنے اندر بیچ رہی ہو نا، یہ صحیح نہیں ہے، اسے یہی پہ نکال دو۔ تبھی پنکھوری ایک دم سے اس کی ساسو ماں کی طرف دیکھتی، اس کی آنکھیں ایک دم لال تھی، تو مائشہ کی موم دیکھ کے تھوڑی سی گھبرا جاتی، وہ ایک دم سے بولتی بیٹا تم ٹھیک ہو نا؟ تو وہ کچھ نہیں کہتی۔ تبھی پلک بھی ایک دم سے پنکھوری کو بولتی یار شانت ہو جانا، شانت ہو جا، خود کو سنبھال، ایسے اگر تو کرے گی تو ہم سب کا کیا ہوگا؟ ہم بھی تو ہے نا، تیرے ساتھ صرف تو نہیں ہے، ہم سب جڑے ہیں، پلیز ایسے تو مت کر۔ تو پنکھوری کچھ کہتی نہیں ہے، وہ بولتی کہ مجھے چیمبر جانا ہے۔ وہ ایک دم سے اٹھتی ہے، ریڈی ہوتی ہے اور اپنے چیمبر کے لیے جو ہے اس کی میم کے پاس چلی جاتی ہے۔ ایک دم سے جب وہ جاتی ہے، اس کی میم کچھ کام کر رہی تھی لیپ ٹاپ میں، تو جب ایک دم سے دیکھتی تو کھڑی ہو جاتی ہے اور اس کی طرف ایک ٹک دیکھنے لگتے ہیں، کیونکہ اس کی آنکھیں جو ہے وہ حد سے زیادہ لال تھے۔ آکاش بھی دیکھتا ہے، تو ایک دم سے پنکھوری کی میم جو ہے وہ آکاش کو اشارہ کرتے ہیں کہ تم باہر جاؤ۔ آکاش چلا جاتا ہے، تو ایک دم سے اس کی میم پنکھوری کے سائڈ پہ ٹیبل پہ بیٹھا تھی اور بولتی کہ کیا ہوا، یہ کیا حالت بنا کے رکھی ہو؟ پنکھوری جو ہے اس کا غصے کا پارا اتنا ہائی تھا کہ وہ جس سائڈ پہ بیٹھی تھی ٹیبل کے سائڈ پہ، وہاں پہ ایک شو پیس ٹائپ تھا جو اس کا ہی تھا، وہ ایک دم سے وہ لیتی اور ایک دم کھینچ کے مارتی ہے زمین پہ، جس سے اس جو ہے شو پیس کے کئی ٹکڑے ہو چکے تھے۔ ایک دم سے جب اس کی میم یہ دیکھتی ہے تو اسے ایک دم سے حق کرتی ہے کہ شانت ہو جاؤ، ریلیکس ریلیکس، شانت ہو جاؤ، شانت ہو جاؤ، کچھ نہیں ہوا، سب کچھ ٹھیک ہے۔ قریب 5 منٹ تک جو ہے وہ پنکھوری کو حق کیے ہوئے تھے، تو ایک دم سے پھر تھوڑی سی دور ہٹتی ہے اور بولتی کہ کیا ہوا؟ تو پنکھوری جو ہے ایک دم سے وہ، اس کی آنکھ تو پہلے سے لال تھی اور اب اس کی آنکھوں سے 1-2 آنسو گرنے لگتے ہیں اور ایک دم سے بولتی کہ میں کچھ نہیں کر سکتی اس انسان کا، میرا من کر رہا ہے نا میں اس انسان کو مار دوں، بس ایک بار میرے سامنے آ جائے۔ انسان کے نام پہ دھپا ہے وہ انسان، ارے کیسا انسان ہے اپنی۔ تبھی جو ہے اس کی میم اسے پھر سے آ کرتے بولتی پنکھوری شانت ہو جاؤ نا، وقت لو نا تھوڑا، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اب ہم اس انسان کے نام ایسے چلانے سے وہ تھوڑی نا سامنے آ جائے گا۔
تو جیسے تیسے وہ سنبھالتی ہے. پھر جو ہے دوپہر کو وہ پنکھوری کو جو ہے گھر بیچ دیتی ہے، کیونکہ پنکھوری کی حالت سچ میں ہی بہت خراب تھی کہہ سکتے ہیں. جب وہ گھر آتی ہے تو ایک دم سے دیکھتی کہ گھر کے باہر جو ہے ایک آدمی جو ہے وہ ایک دم سے گھور کے صرف گھر کو دیکھ رہی تھی، اور ادھر ادھر ویسے جو ہے ایک دم سے اس کا دیکھنے کا الگ ہی نظر ہوتا ہے. تو ایک دم سے وہ بولتی کہ کون ہے آپ؟ تو جب وہ انسان ایک دم سے پلٹتی ہے تو دیکھتی کسی، تو وہ پہلے کہتی کہ کچھ نہیں، وہ مجھے کچھ کا کام چاہیے تھا. تبھی وہ ایک دم سے پنکھوڑی بولتی ہے یہاں پہ کوئی کام نہیں ہے، آپ غلط جگہ آ گئے ہو، یہاں سے چلے جاؤ، یہ بھی بہتر ہے. تبھی ایک دم سے وہ انسان کہتا ہے کہ ایکچولی میرا فیملی ہے یہاں پہ. تو پنکھوڑی بولتی فیملی؟ آپ کا فیملی مطلب میں سمجھا نہیں. تبھی وہ انسان ایک دم سے کہتا ہے کہ وہ میں شیاب کی پاپا ہوں. ایک دم سے جب وہ انسان یہ کہتا ہے کہ میں شیاب کی پاپا ہوں، ترنت ہی پنکھوری کے دماغ میں وہ کلک ہو جاتی ہے کہ وہ بول کیا رہا ہے وہ انسان، شیاب کا پاپا مطلب. تو ایک دم سے اس کی بھورے جو ہے وہ ترچھی ہو جاتے اور ایک دم سے بولتی کہ کیا آپ رابن ہو؟ تبھی وہ انسان بھی اسے گھورنے لگتی ہے، بولتی کہ تمہیں کیسے پتا؟ بھائی صاحب، پنکھوری کو یہی تو انتظار تھی. وہ ادھر ادھر دیکھتی ہے تو سائڈ پہ ایک لکڑی کا جو ایک ڈنڈا پتہ نہیں کیا تھا وہ اس کو لیتی ہے ایک دم سے. وہ انسان بولتی کہ کیا مطلب یہ کیا کر رہی ہو آپ؟ تو جو ایک دم سے وہ وہ ڈنڈا اٹھاتی ہے اور ایک بس اس انسان کے اوپر برس رہے تھے. وہ اس انسان کو اتنی زور زور سے مار رہی تھی اور چیخ چیخ کے بول رہی تھی تم وہ انسان ہو، تم وہ کمینے انسان، وہ حیوانیت، وہ راکشس. وہ اتنی زیادہ مارنے لگتی ہے اور اس کی اتنی چیخنے کی آواز گھر کے اندر تک جاتی ہے. تو جب سب ایک دم سے باہر آتے ہیں کہ آخر یہ چلا کون رہا ہے، تو بھائی باہر کا نظارہ دیکھ کے سب شوق. سب سے شاکنگ والی بات تو معائشہ کی موم کے لیے تھی کہ یہ انسان اچانک کیسے سامنے کیسے آ گئے. پنکھوری جو ہے وہ اپنی ہوش میں تھا ہی نہیں، وہ بس جو ہے اس انسان کو ایک ٹک مارنے لگتے ہیں. وہ ادھر ادھر نہیں دیکھتی، وہ بس اس لکڑی سے وہ بس اس انسان کو زخمی کر رہے تھے. اس کا سارا غصہ شاید وہ آج نکال دے، اتنی زیادہ غصے میں تھی وہ. اس کو کوئی سنبھال نہیں پاتی. ایک دم سے پلک بھاگ کے آتی ہے، پنکھوری کو پکڑتی ہے. تو پنکھوری بولتی ہے کہ پلک ڈونٹ ڈو دس، میرے ہاتھ سے دھکا وکا لگ جائے گی تو اس چیز سے دور رہے، بس مجھ سے دور رہے. تو پلک تھوڑا سا سائڈ ہو جاتی ہے کیونکہ وہ تو سچ ہی بول رہی تھی. اس حالت میں اگر دھکا وکا لگ گئی تو پلک ایک دم سے اپنی ساسو مام کے پاس جاتے، بولتی کہ اس کو روکے نا، یہ پاگل ہو چکی کیا. تو اس کی جو ہے تو پلک کی ساسو مام ایک دم سے بھاگ کے جاتی ہے اور معائشہ کو بولتی کہ بیٹا بیٹا کیا کر رہے ہو. تو ایک دم سے پنکھوری بولتی وہی جو بہت پہلے، اگر میں اس وقت، اس کا قسمت اچھا ہے، اگر میں اس وقت معائشہ کے ساتھ ہوتی نا تو یہ انسان نہیں بچ پاتا اب تک، کب کا مار دیا ہوتا میں نے. یہ بول کے بہت زیادہ مرنے لگتے. تبھی جو پلک ہے وہ ادھر ادھر کچھ نہیں دیکھتا، اپنا فون اٹھاتی ہے، سیدھا کال کرتی ہے جی بھائی معائشہ کو، کیونکہ اس حالت میں صرف معائشہ ایک ہے جو پنکھوری کو سنبھال پائے گی.
تو معائشہ جو ہے وہ کچھ کام کر تو رہی تھی، لیکن جب کال دیکھی 2 بار تو ایک دم سے کال، تیسری بار پک اپ کرتی ہے تو ایک دم سے جب پک اپ کرتے تو سامنے جو ہے کانپتی ہوئی آواز بولتی کہ وہ تم جلدی سے گھر آؤ بس. تو ایک دم سے معائشہ بھی گھبرا جاتی کہ اچانک سے یہ کیا ہو گیا. تو ایک دم سے وہ بھاگتی ہے عبیر کے پاس. عبیر اپنے چیمبر پہ نہیں تھا تو اس کے پی اے سے پوچھا جاتا ہے کہ عبیر کہاں ہے. تو پتہ چلتا ہے کہ اس کے جو ہے وہ اونر کے ساتھ ایک میٹنگ ہے کمپنی کے، تو وہاں پہ بزی ہے. تو ایک دم سے اس کے ٹیبل پہ کار کا کی رکھا تھا، وہ وہاں اٹھا کے ایک دم سے بھاگتی ہے اور کار لے کے ہائی اسپیڈ پہ وہ قریب 5 منٹ بعد گھر آتی ہے. گھر آتے ہی جو دیکھتی ہے سامنے کا نظارہ، بھائی کیا ہی بولے. ایک دم سے اس کی نظر اس انسان پہ پڑتے ہے تو اس کی پیر ڈگمگا جاتا ہے. وہ اس کے شریر میں وہ دم ہی نہیں ہے کہ وہ سامنے جا کے اس انسان سے روبرو کرے اور پنکھوری کو سنبھالے. ایک دم سے معائشہ کی موم کی نظر بھی معائشہ کی طرف پڑتی ہے تو وہ دیکھتی ہے، یہ ایک ٹک اس انسان کو دیکھنے لگتی ہے اور اس کی پورا شریر جو ہے کانپنے لگتی ہے. تبھی ایک دم سے وہ بھاگتی ہے اپنے بیٹے کے پاس، جاتے اسے ہگ کرتے اور بولتی کہ سنبھالو خود کو بیٹا، سنبھالو. وہ اس کے بس میں اب کچھ ہے نہیں کہ وہ تمہارے ساتھ کچھ کرے گا. تبھی وہ دیکھتی کہ وہ انسان ایک دم زخمی ہو گیا تھا، کیونکہ معائشہ رکتی نہیں ہے نا، پنکھوری رکتی نہیں ہے نا. وہ اپنی ضد جو ہے، اس کے اندر جو آگ تھے وہ سارے جو ہے وہ نکل رہی تھی. پھر جو ہے پلک کی ساسو موم بھی یہ چیز سنبھالنے کی کوشش تو کرتی ہے، آگے بھی بڑھتی ہے، لیکن کچھ نہیں ہوتا. وہ انسان ایک دم سے بے ہوش ہو جاتی ہے اور وہ زمین پہ گر جاتا ہے. تبھی ایک دم پنکھوری جو رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی. وہ انسان بے ہوش ہو چکا ہے، لیکن اب بھی اس کے سر پہ اتنا غصہ آ رہی تھی نا کہ وہ اس حالت میں بھی اس انسان کو مار رہی تھی. تبھی ایک دم سے معائشہ جاتی ہے اور ایک دم سے اسے ہگ کرتی ہے. تو جیسے ہی اسے ہگ کرتی ہے تو پنکھوری جو ہے ایک دم شانت ہو جاتی ہے. اس کے ہاتھ سے وہ لکڑی کا جو ڈنڈا تھا وہ گر جاتے ہیں. معائشہ بس اسے سنبھالنے کی ہر کوشش کرتی ہے. وہ اس کو سہلانے لگتی ہے اس کے سر پر، بولتی کہ شانت ہو جائیے، سب کچھ ٹھیک ہے، خود کو سنبھالیے، اتنا غصہ صحیح نہیں ہے، شانت ہو جائیے. تو چلیے دیکھتے ہیں آگے کی ہوتا کیا ہے، جانیں گے اگلے ایپیسوڈ میں. تب تک اپنا دھیان رکھو اور اپنوں کا بھی اور ڈھیر سارا پیار بانٹو اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھو. خدا حافظ، بائے.